إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. میں سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرتا ہوں اجاز صاحب آپ کا اور پھر اپریشیٹ بھی کرتا ہوں جو آپ کا جو الطاج چینل آپ نے بنایا ہے صوفیزم پہ. تو سب سے پہلے تو یہ ایک بڑا نوول آئیڈیا ہے, بڑا ایک یونیک آئیڈیا ہے, تو اس آئیڈیا کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. اور پھر اس کو عملی جامع پہنانے کے لیے آپ نے بڑی تکالیف کا سامنا بھی کیا ہوگا. فنڈز کا اس کو چلانا آسان کام نہیں ہے کسی چینل کا, کیونکہ اگر آپ ایک صوفیزم پہ اسلام پہ بیس کوئی چینل چلا رہے ہیں تو ظاہر ہے وہاں پہ اتنے زیادہ شاید آپ کو اسپانسرز بھی نہ ملے ہوں. اللہ کرے گا انشاءاللہ زیادہ مضبوط ہوگا چینل. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ چینل جو ہے وہ کامیاب کرے, کیونکہ یہ اسلام کا جو ایک اچھا ایک میسج ہے جو جس طریقے سے ہمارے سب کانٹیننٹ میں اسلام پھیلا تھا, سب صوفیزم کے ذریعے پھیلا, صوفی کرام کے ذریعے پھیلا, آپ جو ہے حضرت علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ سے لے کے آپ بلال شہباز قلندر اور پھر آپ جو ہیں سیون شریف اور آپ پھر جائیں اس طرف ہمارا پورا علاقہ سب کانٹیننٹ کا جو ہے بابا فرید گنج شکر رحمہ اللہ اور وہاں سے جناب آپ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ اور یہ سارے جتنے اولیاء کرام ہیں انہی کے برکت سے یہ یہاں پھیلا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے ہمارے اسلام میں جہاد ہے اور جہاد کے ذریعے جو ہے ہم نے کفر کا مقابلہ کیا, لیکن کسی کو زبردستی کبھی کسی نے مسلمان نہیں کیا. اگر زبردستی کبھی مسلمان کرنا ہوتا تلوار کے طور پہ تو آج پورے ہندوستان میں 900 سال بعد ایک بھی ہندو نہ ہوتا, ایک غیر مسلم نہ ہوتا. اچھے رویے سے اچھے اخلاق سے جو ہے انہوں نے کنوینس کیا, اور قرآن نے بھی ایک لا اکراہ کی دین میں کوئی زبردستی نہیں. تو اچھے اخلاق صوفیہ کرام کے تھے, انہوں نے محبت پھیلائی, انہوں نے صبر کا درس دیا, انہوں نے نفرت سے دور رہنے کا درس دیا, وہی پیغام دیا جو اسوہ حسنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جو اسوہ سے ہم سیکھتے ہیں جو حسن اخلاق. تو قرآن میں بھی اللہ کہتا ہے کہ انک لعلی خلق عظیم. تو میں آپ کو دوبارہ اپریشیٹ کرتا ہوں, دعا کرتا ہوں کہ آپ کا چینل جو ہے وہ کامیاب رہے اور اسلام کا اصلی اسپرٹ اصلی پیغام ہم لوگوں کو پہنچا سکیں تاکہ اسلام پھیلنے کا باعث بنے, اسلام محبتیں بانٹنے کا باعث بنے, اسلام جوڑنے کا باعث بنے, نفرتیں اور توڑ کا باعث جو ہے نہ اسلام کبھی تھا نہ کبھی بنے گا. تو جو لوگ نفرتیں پھیلاتے ہیں, جو لوگ ظلم کی بات کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں آپ کا چینل اس بات کی رد ہے. آپ پیار کی بات کرتے ہیں, آپ اسلام کی بات کرتے ہیں, اسلام میں تو یہی سارا پیس ہے, مذہب ہے جو ہے امن کا مذہب ہے اور محبت کا مذہب ہے. تو آئی وانٹ ٹو اپریشیٹ یو جی آخر میں دوبارہ, اور دعائیں آپ کے لیے. بہت بہت شکریہ جی, اللہ آپ کو کامیاب کرے.